بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں آپ کا ہوسٹ نعمان احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹک ٹی وی. وہ بچہ آ رہا ہے, اس سے پیسے چھین لو. وہ بچہ آ رہا ہے, اس سے پیسے چھین لو. ناظرین, یہ آج کی ویڈیو تھی جو میں نے آپ کے ساتھ صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر کی ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ بھی اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کر کے اس صدقہ جاریہ میں اپنا حصہ ڈالیں گے. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.